Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum and welcome to Rational Brain. दोस्तों, पाकिस्तानियों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी ये है कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान ख़ान हर पाकिस्तानी मुसलमान के लिए हज को फ्री करने जा रहे हैं। आने वाले कुछ दिनों में बाकायदा तौर पर इसका ऐलान भी कर दिया जाएगा। आप यकीनी तौर पर हैरत में मुब्तला होंगे कि ऐसा कैसे मुमकिन हो सकता है कि इमरान ख़ान साहब हज को मुफ्त कर दें, वो भी इन हालात में जब पाकिस्तान के मुआशी हालात काफ़ी ज़्यादा ख़राब हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में आपको इसी बारे में बताएंगे कि हज कैसे मुफ्त होगा। दोस्तों, इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल रैशनल ब्रेन को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आपने सुना होगा कि मलेशिया में कोई शादी होती है तो मियाँ बीवी सबसे पहले हज के फ़राइज़ को सर अंजाम देते हैं। क्या आप जानते हैं कि वो हज कैसे करते हैं और हज का ख़र्चा इनको कौन देता है? अगर आप नहीं जानते तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। दोस्तों, सबसे पहले तो ये कि हर मुसलमान के दिल में एक आरज़ू होती है कि अल्लाह ताला के घर का तवाफ़ कर सकें, खाना काबा का बोसा ले सकें और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े की जालियों को चूम सकें। ये वो हसरत है कि हर मुसलमान के दिल में है। दोस्तों, ख़बर ये है कि इमरान ख़ान एक ऐसा प्रोग्राम लेकर आ रहे हैं जिससे पाकिस्तानियों के लिए हज करना तकरीबन मुफ्त ही हो जाएगा। यहाँ पर आपको ये बता दें कि जिस शख्स ने ये आइडिया इमरान ख़ान साहब को दिया है, इसके मुताबिक इमरान ख़ान ने इस आइडिया को पास कर लिया है और अब इस आइडिया को लॉ डिवीज़न में भेजा जा रहा है और आने वाले चंद दिनों में आप ये भी सुनेंगे कि काबीना ने इस बिल की मंजूरी दे दी है और इसकी मंजूरी के बाद आप देखेंगे कि अगले साल यानी 2022 में होने वाला हज इसी स्कीम के तहत होगा। मलेशिया का जो हज सिस्टम है उसको कहते हैं ताबुंग हाजी सिस्टम। मलेशिया में होता ये है कि आप ताबुंग हाजी सिस्टम के लिए एक अकाउंट खुलवाते हैं। वो बिल्कुल फ्री अकाउंट होता है। आप इस फ्री अकाउंट में अपनी इस्ताअत के मुताबिक रकम जमा करवाते हैं। इसको आसान अल्फाज में समझाने के लिए आपको बता दूं कि आज जो हज सिस्टम पाकिस्तान में हो रहा है वो तकरीबन 5 लाख तक का होता है, जो कि आम आदमी के लिए इतने पैसे जमा करने में पूरी उम्र गुजर जाती है और अपनी उम्र के आखिरी हिस्से में जाके पाकिस्तानी इस फ़राइज़ को सर अंजाम देते हैं, जबकि इस वक्त तक वो काफ़ी बूढ़े हो चुके होते हैं। लेकिन इस सिस्टम में ऐसा होता है कि आपके पास अगर 40 से 50 हज़ार हैं, आप वो इस अकाउंट में जमा करवा देते हैं। हुकूमत इसको हलाल कामों में इन्वेस्ट कर देती है। इससे जो प्रॉफिट आता है वो आपके अकाउंट में जमा होता रहता है। लेकिन आपको ये बता दूं कि जहां पर आपके पैसे इन्वेस्ट किए जाते हैं वहां पर उलमा का एक बोर्ड बैठा हुआ है। वो इसको पूरी तरह से मॉनिटर करते हैं, आया कि ये पैसे हलाल कामों पर इन्वेस्ट हो रहे हैं या फिर इन पर किसी किस्म का सूद तो नहीं लग रहा। इस चीज़ को उलमा इकराम पूरी तरह से मद्देनज़र रखते हैं। अब होता यह है कि जब गवर्नमेंट इसको इन्वेस्ट कर देती है, इसका जो मुनाफा आता है वो आपके अकाउंट में जमा होता रहता है। आपके पास जितनी भी सेविंग थी, मतलब 30, 40 या 50 हज़ार जो आपने इस अकाउंट में जमा करवाए थे, इस पर मुनाफा लगते लगते 3 से 4 साल में इतने पैसे हो जाते हैं कि गवर्नमेंट आपको बोलती है कि आप साहिब इस्ताअत हैं और हज अदा कर सकते हैं। और अब मलेशिया की सबसे मज़े की बात यह है कि जब इनके यहाँ बच्चा पैदा होता है तो इस बच्चे के पैदा होने के साथ ही इसका अकाउंट खुलवा दिया जाता है। जैसे पाकिस्तान में किसी के यहाँ बच्चा पैदा होता है तो इनके रिश्तेदार, दोस्त, अहबाब जो इस बच्चे को देखने आते हैं तो इस बच्चे को मुंह दिखाई देते हैं। इसी तरह मलेशिया में भी इस बच्चे को मुंह दिखाई में मिली रकम को इकट्ठा किया जाता है और इसमें से कुछ रकम इस बच्चे के वालिदैन जमा करके इसका ताबुंग हज में अकाउंट खुलवा देते हैं और इसमें वो रकम जमा करवा देते हैं। अब जब बच्चा 18 साल का होता है तो तब तक इसकी रकम पर प्रॉफिट लगता रहता है। अब जब इस बच्चे की शादी होती है तो साथ ही हुकूमत कहती है कि आपके अकाउंट में इतने पैसे हो चुके हैं कि आप 2 हज कर सकते हैं, तो आप हज करने जाएं। ये वजह है कि मलेशिया में काफ़ी लोग शादी के बाद फ़ौरन हज कर लेते हैं। पाकिस्तान में हज करने का मौका तो मिलता है लेकिन बूढ़े होकर, जब हमारे जिस्मों में हिम्मत ही नहीं रहती। लेकिन मलेशिया में ये होता है कि जब आपकी शादी होती है तो आप जो हनीमून मनाने जाते हो वो आप मक्का और मदीना में मनाने जाते हो, वो भी हज करने के लिए, उम्रा करने के लिए। ये जो आइडिया है इसको कॉपी किया गया है और ये इतना यूनिक आइडिया है जिसमें अब इमरान ख़ान ने इंटरेस्ट लिया है।
اور انشاءاللہ آنے والے کچھ سالوں میں یہ امپلیمنٹ بھی ہوگا اور ایک عام پاکستانی اس سے فائدہ بھی اٹھا سکے گا۔ اور آپ کو بتا دیں کہ ملیشیا میں 90% لوگ اسی اسکیم کے تحت حج کے فرائض کو سر انجام دیتے ہیں، یعنی اس کو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ ایک قسم کا فری حج ہو جاتا ہے۔ اچھا، یہاں پر آپ کے ذہنوں میں یہ سوال آ رہے ہوں گے کہ یہ پروگرام حلال ہوگا یا حرام، عمران خان کرنے کیا جا رہے ہیں، اور انہوں نے کسی مفتی یا عالم دین سے پوچھا ہے یا نہیں؟ تو دوستوں، آپ کو یہاں بتا دیں کہ یہ واحد پروجیکٹ ہے جس پر تمام مسلک کے علماء ہیں، ان میں سے کسی کو بھی اعتراض نہیں ہے۔ یعنی آپ غور کیجئے، پہلی دفعہ ایسا ہو رہا ہے کہ جتنے بھی علماء ہیں سارے اس بات پر متفق ہیں، سارے مکتب مفکر کے علماء ہیں، انہوں نے اس پروجیکٹ کو سراہا ہے اور کہا ہے کہ یہ بالکل ایسا ہو سکتا ہے، یہ بالکل شرعاً جائز ہے۔ اچھا، یہاں پر ایک اور مزے کی بات دیکھیں۔ مثال کے طور پر میں ایک غریب آدمی ہوں، میں جمع کرواتا ہوں 10 سے 15 ہزار روپے۔ ایک وقت آتا ہے میرے پاس منافع بنتے بنتے 3 سے 4 لاکھ روپے ہو جاتے ہیں، اب جو کہ حج ہو رہا ہے 5 سے 6 لاکھ روپے کا، تو مجھے اور کتنا عرصہ انتظار کرنا پڑے گا؟ اس صورت میں جناب حکومت آپ کو لون دے گی اور اس لون کو لے کر آپ کے پیسے پورے ہو جائیں گے، آپ حج کر کے آئیں گے، اور وہ جو آپ کو لون ملے گا وہ لون آپ نے اپنی جیب سے نہیں دینا، بلکہ اسی میں سے کٹے گا جو شروع میں 10 سے 15 ہزار جمع کروائے تھے، جو اس کا منافع آ رہا تھا، اسی میں سے کٹتے جائیں گے، یعنی کہ آپ کو اور پیسے نہیں دینا پڑیں گے۔ اب یہاں پر ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر میں نے پیسے جمع کروائے تھے 1 لاکھ روپے اور اب میرا منافع تو زیادہ ہو گیا، حج 6 لاکھ کا ہو رہا ہے، میرے اکاؤنٹ میں منافع لگ کے 10 لاکھ روپے ہو گئے ہیں، اس صورت میں کیا ہوگا؟ تو جناب، اس صورت میں یہ ہوگا کہ جب آپ حج کر کے آئیں گے تو گورنمنٹ آپ کو کہے گی کہ حج کرنے کے بعد یہ پیسے آپ کے بچ گئے ہیں، جو کہ آپ نے حج تو کر لیا ہے، یہ بقایا جات ہیں آپ کے، یہ آپ اپنے پاس رکھیں۔ اب یہاں پر سب سے مزے کا اور سب سے بڑا اور اہم سوال ہمارے عام لوگوں کے ذہن میں آتا ہے، وہ یہ ہے کہ عمران خان یہ اسکیم تو لے کر آ رہے ہیں، اب کل تو عمران خان کی حکومت ختم ہو جائے گی، تو بھائی ہمارے پیسوں کا کیا بنے گا؟ کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ جو بھی حکومت آتی ہے پچھلی حکومت کے سارے منصوبوں کو ختم کر دیتی ہے اور اپنے منصوبوں کو لے کر آتی ہے، لیکن اب ہوگا کیا کہ ان لوگوں کی رقم ڈوب جائے گی؟ تو جناب، ایسا بالکل نہیں ہوگا۔ دوستوں، میں آپ کو بتا دوں کہ یہ گورنمنٹ کا پروجیکٹ نہیں ہے، یہ اسٹیٹ کا پروجیکٹ ہے۔ آپ یاد رکھیے گا کہ حکومتی پروجیکٹ اور ریاستی پروجیکٹ میں فرق ہوتا ہے۔ بات یہ کہ ریاستی پروجیکٹ جنہیں گورنمنٹ کے تبدیل ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا اور نہ ہی کوئی دوسری گورنمنٹ ان پروجیکٹس کو ختم کر سکتی ہے۔ اسی طرح عمران خان کی حکومت رہے یا نہ رہے، اگلی جو بھی حکومت ہوگی وہ اس بات کی پابند ہوگی کہ وہ آپ کو حج کروائے۔ یہاں پر آخری سوال جو کہ آپ کے ذہنوں میں آ رہا ہے کہ اس سکیم میں لوگ بلیو کیسے کریں گے، یعنی کتنے لوگ ہوں گے جو اس میں انٹرسٹ لیں گے؟ تو یہی سین ہوا تھا جب ملیشیا میں یہ پروجیکٹ شروع ہوا تھا، تب 1200 لوگوں نے اس میں انٹرسٹ لیا تھا، اور اب جو کہ 72 ارب کے ایسٹس اس پروجیکٹ میں جمع ہو چکے ہیں، یعنی اتنی بڑی ڈیولپمنٹ ہے، اتنا بڑا پروجیکٹ ہے۔ آپ اس بات کو سمجھیں کہ تقریباً 99% لوگ جو کہ ملیشیا کے رہنے والے ہیں، ان کا اپنا تابنگ حج اکاؤنٹ بنا ہوا ہے اور وہ اس میں پیسے جمع کرواتے ہیں۔ جو ہی وہ اس قابل ہو جاتا ہے، یعنی حج کی جتنی رقم اکٹھی ہو جاتی ہے، اور شادی کے فوراً بعد وہ حج کرنے چلے جاتے ہیں، اور جوانی میں ہی وہ حج کے فرائض کو سر انجام دے دیتے ہیں۔ عمران خان کو اللہ تعالیٰ اس نیک مقصد میں کامیاب کرے، اور انشاءاللہ اس میں جلد ہی لوگوں کا انٹرسٹ بھی ہوگا، اور جلد ہی یہ پروگرام پاکستان میں لانچ ہو جائے گا، اور ہم اس کے لیے اس شخص کا بھی شکر ادا کرتے ہیں جس نے یہ آئیڈیا عمران خان صاحب کو دیا، اور عمران خان صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں اور ان کو اپریشیٹ کرتے ہیں کہ انہوں نے یہ قدم اٹھایا۔ آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ پروگرام شروع ہونے کے بعد سستا حج پروگرام ہو جائے گا، اور آنے والے چند سالوں تک یہ بالکل فری ہو جائے گا۔ تو جب آپ کے بھی بچے ہوں تو آپ بھی ان کے نام کا اسی طرح کا ایک اکاؤنٹ کھلوائیں، تاکہ وہ جب بڑے ہوں تو آسانی سے حج کر سکیں۔ اور ہمیں بھی اس ٹرینڈ کو فالو کرنا چاہیے کہ ہنی مون منانے کسی اور ملک نہ جائیں، بلکہ آپ حج کر لیں، عمرہ کر لیں، اور اللہ تعالیٰ کو بھی یاد رکھیں، اور اپنا جو نیا سفر زندگی کو شروع کرنے والے ہیں اس میں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کو یاد کریں۔ تو میرا خیال یہ ہے کہ یہ بہت ہی اچھا سٹیپ ہوگا عمران خان صاحب کی طرف سے۔ اب دیکھتے ہیں کہ عمران خان اس کو کب امپلیمنٹ کروا پاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ عمران خان کو ہمت دے اور توفیق دے
وہ اس مقصد میں پوری طرح سے جلد کامیاب ہو جائے۔ اگر یہ پروگرام شروع ہو جاتا ہے تو عمران خان کی حکومت کے لیے ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہوگی۔ دوستوں، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، اور آپ لوگوں کا اس بارے میں کیا کہنا ہے، اور اس بارے میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں، اور ہمارے چینل ریشن برین کو سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔